नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बना अनफ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। इंशाअल्लाह ताला आज हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 222 से शुरू करेंगे। जैसे हमने पिछले लेसन में देखा था कि तीन आयत थी जो यसअलूना का से शुरू हुई थी। तो आज की आयत भी है 22 आयत नंबर, ये भी यसअलूना का से ही शुरू हो रही है। वयस आज के टॉपिक में थोड़ा वुमेन रिलेटेड बातें हैं। उम्मीद है कि समझ आ जाएंगी। आई विल ट्राई माय बेस्ट कि अच्छे बता सकूं अच्छे तरीके से इंशाअल्लाह ताला। वयसअलूनका, और वो आपसे सवाल करते हैं, वो सवाल करते हैं का आपसे, यानी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अनिल महिद, हैज़ के बारे में। हैज़ क्या है? हैज़ का मतलब होता है मेंस्ट्रुअल पीरियड्स, जो मंथली साइकिल होती है लेडीज़ की, और इसका उसके बारे में आपसे सवाल करते हैं। कुल कह दीजिए, हुआ वो अज़न, एक तकलीफ है। फ़अतज़िलू, वापस एअतज़िलू था तो यहाँ पर आइन अलिफ को हटा के आइन के साथ मिला दिया, फ़अतज़िलू, और प्लूरल है। आइन ज़ालाम इसके रूट लेटर्स हैं, जिसका मतलब होते हैं जुदा रहना, अलग रहो। तो यहाँ पर एक कमांड किया जा रहा है जिसमें फ़ेल अम्र है, फ़अतज़िलू, बस अलग रहो, या किनारा करो, अन्निसा, औरतों से, फिल महिद, हैज़ में, मेंस्ट्रुएशन में। वा और ला, ना, तो क़ुरबू, ता जो है ये प्रोनाउन की है कि तुम क़ुरबू, करीब जाओ या नज़दीक जाओ, हुन्ना, उनके, हत्ता, यहाँ तक के, यतहुरना, के वो पाक हो जाएं। फ़इज़ा, बस जब, ततहरना, पाक हो जाएं, फ़अतूहुन्ना। अच्छा, यहाँ पे भी देखिए कमेंट था वला तक़रबू, यहाँ पे है फ़अतज़िलू, डू, कि आप अलग रहो, डू। वला तक़रबू, और ना करीब जाओ, यानी कि डोंट। ठीक है, यहाँ तक कि जब वो पाक हो जाए, फ़इज़ा, बस जब, ततहरना, पाक हो जाए, फ़अतूहुन्ना, फ़अतू ये भी कमांड है, बस आओ, यानी कि यहाँ पर भी डू। फ़अतूहुन्ना, आओ पास उनके, मिन हैसु, उस जगह से, अमर हुक्म दिया, कुम तुमको, अल्लाहु, अल्लाह ने। मिन हैसु ये जो है ये फ़ेल ज़र्फ़ भी है और से फ़ेल ज़र्फ़ और मकान दोनों हैं। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, युहिब्बु, दोस्त रखता है, अत्तव्वाबीना, तौबा करने वालों को, व युहिब्बु, और मोहब्बत रखता है, मुतत्ताहिरीन, पाकी करने वालों को, पाक रहने वालों को। अब यहाँ पर ये इस सवाल ये पैदा होता है कि वो सवाल उन्होंने क्यों किया। देखिए, ये हमने पहले भी बताया था कि मदनी सूरा है और इसमें शरई अहकामात आ रहे हैं, राइट। और इसमें जो है अब मक्का से मदीना आए हैं और यहाँ पर हिजरत करके, और यहाँ पर अहले किताब भी मौजूद हैं, जूस भी हैं और यहूद भी हैं और नसारा भी हैं। यहूद ने अपने रिलीजन को बहुत स्ट्रिक्ट कर दिया था, और तो उन्होंने क्या किया था कि जब उनकी वाइफ्स को पीरियड्स होते तो वो उनका बिल्कुल सेपरेट कर देते, उनके साथ हर किस्म का ताल्लुक ख़त्म करके उनको एक तरह से कोठरी में बंद कर दिया जाता, और उनको ऐसे जैसे कि वो अछूत हो। ठीक। ऑन द अदर हैंड साइड जो नसारा थे वो बहुत ज़्यादा लीनियंट थे, उन्होंने अपने मज़हब को इतना ज़्यादा लाइट कर दिया था कि वो इस चीज़ की रिस्ट्रिक्शन से आज़ाद थे। वो किसी भी मतलब इस हालत में भी वो अपनी वाइफ्स के पास जो भी उनका रिलेशन हस्बैंड वाइफ का होता था उसको कायम रखते थे। अब जब सहाबा को ये बात जो है उनको उन्होंने देखा, तो उनको था कि हमारा इस्लाम क्या कहते हैं इस बारे में, तो उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया
جس کا جواب اللہ تعالیٰ نے خود دیا کہ آپ ان سے یہ بتا دیجئے کہ وہ حیض کے بارے میں آپ سے پوچھ رہے ہیں، مینسٹریشن کے بارے میں، تو کہہ دیجئے کہ وہ ایک اذن، ایک تکلیف ہے۔ حیض کا جو کیا مطلب ہوتا ہے، ہا واو زا، زود اس کے روٹ لیٹرز ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے جیسے پانی کا حوض ہوتا ہے جس میں پانی بہتا ہے، تو اس میں بھی جو ہوتی ہے بلیڈنگ، بلڈ بہتا ہے، تو اسی لیے اس کو یہ کہا گیا ہے حیض۔ اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ اذن کہہ کر اس میں تینوں چیزیں آ گئیں کہ اس کو یہ بیماری بھی ہے، ایک تکلیف بھی ہے، اور ایک جو ہے اس میں نجس ہے، ناپاکی ہے۔ کیونکہ تکلیف کیا ہے کہ یہ اس میں بہت زیادہ ایموشنل ڈسٹربنسز ہوتی ہے۔ وائی؟ کیونکہ ہارمونل امبیلنس ہوتے ہیں، ہارمونل چینجز ہوتی ہیں، تو عورت بہت ایموشنلی ڈسٹرب ہو جاتی ہے اور اس میں موڈ سوئنگز ہوتے ہیں۔ تکلیف اس لیے یہ اس کو تکلیف کہا گیا، اس میں تکلیف کی بات آ گئی، اور اس کو جو ہے اس میں بیماری، کیونکہ صحت سے زیادہ عورت جو ہے بیماری کے قریب ہوتی ہے کہ اس میں پینس فل کنڈیشن بھی ہوتی ہے، اسی لیے اس میں وہ بھی چیز آ گئی۔ اور دوسرا نجس کے ناپاک ہے، اس لیے اس میں کہا گیا کہ اگر آپ ان کے اس حالت میں ان کے ہسبینڈ وائف کے ریلیشن شپ کے قریب نہ جاؤ۔ اس کے علاوہ ان کے ساتھ کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، ہر چیز کی اجازت ہے، جیسے کہ ہمیں احادیث سے ملتا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی حضرت عائشہ سے پوچھا تھا، تو ان کی میں اپنے الفاظ میں مفہوم بتا رہی ہوں حدیث کا، کہ آپ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری گود میں جب مسجد میں ان کا سر میں گود میں سر ہوتا تھا اور ان کی کنگھی بھی کرتی تھی، تو جبکہ وہ میں حیض میں ہوتی تھی۔ تو اور بھی بہت ساری حدیث ہیں، لیکن ابھی ہم تو صرف ورڈ ٹو ورڈ میننگس کر رہے ہیں، اس لیے میں زیادہ تو اب آپ کو کوٹ نہیں کر سکتی ہوں، لیکن اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر طرح کا ریلیشن شپ قائم رکھ سکتے ہیں وہ اپنی وائف کے ساتھ، ایکسیپٹ ہسبینڈ وائف ریلیشن شپ، جس کو یہاں پر کہا گیا کہ ان کے قریب مت جاؤ اس حالت میں کہ جب تک وہ پاک ہو جائے۔ اور یہاں پہ جو طہرنا ہے، یہ پاکیزگی کس چیز کی ہے کہ جیسے جس میں غسل مست ہے، اور غسل کا مسنون طریقہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا حضرت عائشہ ان کی وائفز کے تھرو، کہ غسل کیسے کرنا ہے، صرف شاور لینا اس سے انف نہیں ہے۔ غسل کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے اس ایریا کو واش کیا جائے، اچھی طرح واش کر کے، پھر نجاست کو دور کر کے، پھر اپنے ہینڈس واش کرنے ہیں، پھر اس کے بعد اپنا جو ہے وضو کرنا ہے، پورا وضو کرنا ہے۔ جب مساط تک پہنچے تو انگلیاں اپنے بالوں میں ڈالنی ہیں تاکہ بال جو ہیں وہ ویٹ ہو جائے، اور پھر اس کے بعد جو ہے 3 چلو پانی کے رائٹ سائڈ پر بہانے ہیں، 3 چلو لیفٹ سائڈ پہ بہانے ہیں، اور پھر اس کے بعد پورا باڈی شاور لینا ہے اور اس پاؤں پہ دھل جائیں گے۔ تو یہ مسنون طریقہ بتا دیا۔ اس میں جو اس کے علاوہ کوئی کلمہ پڑھنا اور اس طرح کی ساری بات، یہ ساری خود ساختہ باتیں، کیونکہ اس کی کوئی چیز دلیل نہیں ہے۔ اور اسی طرح جو ہسبینڈ وائف کے ریلیشن شپ کو جب ہوتا ہے اس کو جنابت کی حالت کہتے ہیں، اس میں بھی یہی مسنون طریقہ ہوتا ہے غسل کرنے کا، لیکن اس میں ایک چیز یہ وہ ہوتی ہے کہ جب عورت کے لیے اگر اس نے بلیڈز بنائی ہوئی ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ جنابت کے غسل میں وہ اپنے بالوں کو کھولے، لیکن مینسٹریشن کے جو غسل ہوتے ہیں اس میں مطلب اگر اسکیلپ تک پانی چلے گیا اٹس شوڈ بی انف، اٹس انف، لیکن اگر مینسٹریشن کے بعد جو غسل کیا جائے گا اس میں پانی پورے بال آپ کے واش ہونے، پانی بہنا چاہیے ان پہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہم نے مسنون طریقہ بھی بتا دیا، اور پھر بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہ جب وہ پاک ہو جائے، اس سے کیا یہ بھی بات پتہ چلتی ہے کہ اگر کپڑے میں نجاست لگ جائے تو اس کو واش کر کے، اس ایک پارٹ کو واش کر کے، کپڑے کو واش کر کے اس میں بعد میں نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ اس میں بہت سارے مسکنسیپشنس ہیں اور بہت ساری باتیں ہیں جو تفسیر سے زیادہ پتہ چلتی ہیں، لیکن تفسیر تو ہم نہیں کر رہے، ہم تو ورڈ ٹو ورڈ کر رہے ہیں اور شارٹ تفسیر کر رہے ہیں، لیکن اس میں بہت سارے مسکنسیپشنس ہیں جس کے لیے میں آ کے لوگ بہت ساری خود
साख्ता चीज़ें बनाई हुई हैं कि कुरान पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ सकते, ये मतलब कि तस्बीह कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो इन क्वेश्चंस का बेहतरीन जवाब जो है आई वुड रिकमेंड कि आप डॉक्टर फरहत हाशमी ने इस टॉपिक को बहुत अच्छी तरह डिस्क्राइब किया हुआ है, तो आप उनके लेक्चर्स उनके सुन लें, तो आपके लिए बहुत सारे आपके जो मिसकंसेप्शंस हैं वो दूर हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। फ़ाइज़ा बस जब और भी हमारे जो टीचर्स हैं उन्होंने भी बहुत अच्छा इसी टॉपिक पे बहुत अच्छे तरीके से इलैबोरेटिवली बताया हुआ है। जो हैं उस्ताज़ा नजिया हाशमी हैं, उस्ताज़ा इफ़त मकबूल हैं, फ़रहत हाशमी हैं, और बहुत सारे उलमा हैं जिनको आप सुन सकते हैं और अपने मिसकंसेप्शंस को दूर कर सकते हैं। फिर फरमाया फ़इज़ा पस जब अच्छा फ़अतूहुन्ना, फिर फरमाया कि जब वो पाक हो जाएँ तो उनके पास आओ। किस चीज़ के लिए आओ? अपना हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप्स को कायम करने के लिए। और फिर ये बहुत इम्पोर्टेंट बता दिया कि मिन हाइसो, जहाँ से अमारा हुक्म दिया कुम तुमको अल्लाह ने। इससे क्या मुराद है कि जो एक नेचुरल फितरत के लिहाज से अल्लाह ताला ने हर इंसान को भी पता है, हर जानवर को भी पता है कि फितरत क्या है। उसके लिहाज से उस जगह से जो है अल्लाह ताला का हुक्म, जहाँ से अल्लाह ताला ने फरमा दिया, वहाँ से अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप अपना रिलेशनशिप कायम करो। और फिर फरमा दिया इससे क्या मतलब है कि जो इसके अलावा कोई तरीका कोई करेगा, परवर्टेड तरीका, जो कि गुनाह में शामिल होगा, जैसे कि फिर वो कौम लूत का अमल होगा, जो कि हम सबको पता है कि उसकी कितनी ज़्यादा गुनाह कबीरा है। इसीलिए आगे अल्लाह ताला ने फरमा दिया, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला युहिब्बुत तव्वाबीन, के मोहब्बत रखता है, दोस्त रखता है तौबा करने वालों को और पाक रहने वालों को। इससे क्यों अल्लाह ताला ने फरमा दिया? क्योंकि इससे मुराद ये बता दिया कि अगर किसी को नहीं पता था और अगर किसी ने कोई परवर्टेड तरीका अपना लिया, कर लिया, तो वो तौबा कर ले, और अल्लाह ताला ज़रूर तौबा कबूल करने वालों को पसंद करता है और पाक रहने वालों को अल्लाह ताला पसंद फरमाता है। आगे फरमाया निसाउकुम, कि औरतें तुम्हारी हर्सुन, खेतियां हैं, लकुम तुम्हारे लिए, फ़अतू, बस आओ, हर्सकुम, तुम अपनी खेती में, अन्ना, जिस तरह शिक तुम चाहो तुम, वक़द्दिमू, और आगे भेजो, लिअन्फुसिकुम, वास्ते अपनी जानों के तुम, वत्तकुल्लाह, और डरो अल्लाह ताला से, वअलमू, और जान लो, अन्नकुम, के बेशक तुम, मुलाकूहु, मिलने वाले हो, मुलाकात करने वाले हो, उससे, यानी कि अल्लाह ताला की तरफ। अल्लाह ताला से, की ज़मीर अल्लाह ताला की तरफ है। व बशीरिल, और खुशखबरी दे दीजिए, अल-मुमिनीन, मोमिनों को। यहाँ पर अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत ये आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने बीवियों को हर खेती से फरमाया है कि ये तुम्हारी खेतियां हैं। ये देखिए कुरान अल्लाह ताला की कलाम हो सकता है, इतने खूबसूरत वर्ड्स और इतने खूबसूरत अंदाज में, और इतनी छोटी सी आयत में अल्लाह ताला पूरी एक हमें शरीयत बता रहे हैं कि इसमें तुम्हारी खेतियां, ये इससे ज़्यादा खूबसूरत लफ्ज़ क्या होगा। लेकिन बाज़ लोग, जो औरतें समझ पढ़ती नहीं है कुरान को समझ के, वो इस चीज़ पे सब कहती हैं हमें खेती कह दिया। तो इसमें तो ये तो बड़ी खूबसूरत बात है। और आगे क्यों फरमाया, खेती क्यों कहा? क्योंकि देखिए किसान के लिए उसकी सबसे ज़्यादा कद्र कीमत वाली चीज़ जो होती है वो क्या होती है? उसकी खेती। कि उसकी कदर कीमत, उसके खेती की कदर कीमत उसके किसान से पूछो। इसी तरह एक वाइफ की कदर कीमत उसके हस्बैंड को पता होती है कि तुम अपनी वाइफ की कदर कीमत पहचानो, कि वो तुम्हारी बहुत ज़्यादा कदर के लायक हैं। कि तुम जैसे किसान अपनी खेती की हिफाजत करता है, उसको हर मौसम में, गर्मी हो, सर्दी हो, धूप हो, छाँव हो, उस पानी उसको देता है, टाइम पे उसकी इतनी ज़्यादा टेक केयर करता है कि मेरी खेती हरी भरी रहे, खूबसूरत रहे, और वो जब लहलहाती है तो वो खुश होता है उसको देखकर। इसी तरह एक बीवी जब वो उसकी अच्छी टेक केयर करे, यही यहाँ पर मुराद है कि तुम उसकी इसी तरह, वो तुम्हारी खेती है, उसकी तुम इसी तरह, खेतियां हैं तुम्हारी बीवियां, उनके इसी तरह
टेक केयर करो, उनकी हर खाने पीने के अलावा से उनके आराम का, उनके जैसे धूप छाँव से बचाता है किसान अपनी खेती को, तुम भी उनको हर वक्त जो है उनकी इतनी ही ज़्यादा अच्छी टेक केयर करो, यही यहाँ पर मुराद है। जैसे कि वो, और बीवी से भी यही है कि जैसे खेती को देख के उसका किसान खुश होता है, ऐसे बीवियों को भी होना चाहिए कि वो अपने कि उनके हस्बैंड्स उनको देख के खुश हों, और इसी तरह के हस्बैंड्स को कि अपनी बीवियां जो हैं उनकी खुशी का बायस बने। फातू पस आओ हर सकुम, अपनी खेती में अन्ना जिस तरह से तुम चाहो, और आगे भेजो जो कुछ तुमने अपने लिए जानों के लिए जो चाहते हो। इससे क्या मुराद है, जैसे कि एक किसान को अपनी खेती में आने के लिए किसी की परमिशन की जरूरत नहीं होती, वो जब चाहता है आता है। इसी तरह हस्बैंड्स को कि वो अपनी बीवी के पास जब चाहें जाएं, और जैसे वो आगे भेजो जो अपनी जानों के लिए। इससे क्या मुराद कि जैसे किसान अपनी खेती में बीज डालता है और उसकी फसल उगती है, वो फसल को देख रहा होता है, इसीलिए तो बीज डालता है। इसी तरह हस्बैंड अपना बीज जब डालता है अपनी वाइफ में, तो वो उसकी खेती की जो फसल जैसे वो देखता है, इसी तरह औलाद भी तुम चाहो अपनी वाइफ से। देखिए अल्लाह ताला ने इतना खूबसूरत रिलेशनशिप, जैसे दुनिया हज़रत आदम को पैदा किया, उसके बाद जो है अल्लाह ताला ने क्या बनाया, हज़रत आदम बीवी हवा को बनाया, जो कि सबसे बड़ा, जो सबसे पहला रिलेशनशिप अल्लाह ताला ने हस्बैंड वाइफ का बनाया। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने औलाद का सिलसिला जारी किया, फिर उससे एक कौम बनी, फिर एक कौम से एक माशरा बना, माशरे से फिर सोसाइटी बनी, माशरे से फिर एक जो है पूरी दुनिया पे और इंसान फैले। तो इसी तरह यहाँ के कि तुम जैसे एक किसान अच्छी फसल चाहता है, और वो इतनी मेहनत करता है अपनी खेत पर, तो तुम भी अपनी बेहतरीन औलाद चाहने के लिए, पाकीज़ा औलाद चाहने के लिए तुम अपनी वाइफ्स की इसी तरह टेक केयर करो, ताकि तुम अपनी औलाद को पाने का तुम्हारा एक जरिया बने। और फिर क्यों फरमाया कि वत्तकुल्लाह, अब इसमें क्या डरने की बात थी तकवा इख्तियार करने की, इसलिए कि वत्तकुल्लाह वालमू, कि और अल्लाह से डरते रहो और जान रखो कि बेशक तुम अल्लाह ताला से मुलाकात करने वाले हो। इसलिए कि देखिए एक बेडरूम में जो सिवाय अल्लाह के और इंसान की और तो कोई नहीं होता, तो उस वक्त भी ये अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि उस रिलेशनशिप में भी अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, और जो है और जान रखो, इस बात को हमेशा जान के इस अपने दिमाग में रखो कि तुम अल्लाह ताला से मिलने वाले हो, और अल्लाह हर बंदे को अकाउंटेबल होना है, उस पर कोई और नहीं है, सिर्फ इंसान है और उसके रब की ज़ात है कि उसने उससे मिलना है। यही एक अकाउंटेबिलिटी का जो खौफ है अल्लाह ताला हर, क्योंकि देखिए हमारा मजहब जो है ये वे ऑफ लाइफ है, इसमें एक एक चीज एक्सप्लेन की गई है, और हर एक्शन में जो होता है ना अल्लाह ताला अपना तकवा लेकर आते हैं। इसी में भी क्योंकि जो कॉन्शियस इंसान होगा कि अल्लाह ताला कि हाँ अगर मैंने इस किसी भी चीज में ज्यादती की, तो मुझे अल्लाह ताला के हुजूर पेश होना है। और फिर फरमा दिया कि बबश्शिरिल मुमिनीन, और खुशखबरी दे दीजिए ईमान वालों को। फिर फरमाया वला, और ना तजआलू, ता जो है ज़मीर की है, जाअला बनाया, जाअलू तुम बनाओ, वला तजआलू, और ना तुम बनाओ अल्लाह को उर्दतन निशाना, लिए ऐमानिकुम, अपनी ईमान कहते हैं कसमों को, अपनी कसमों के, अंतबर्रु, ये कि भलाई ना करो, वह तत्तको, और परहेजगारी ना करो, वह तुस्लिहु, और सुलह ना करो, बैनन्नासी, लोगों के दरमियान, वल्लाहु, और अल्लाह ताला समीउन अलीम, समी सब कुछ सुनने वाला, अलीम खूब जानने वाला है। इससे क्या मुराद है कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि यहाँ पर एक और कमांड किया जा रहा है कि डू, कि तुम और अपनी कसमों को निशाना न बनाओ। क्या मतलब है इसका कि तख्ते मश्क, क्या क्या कहते हैं कि तख्ते मश्क ना बना लो। कसम क्या है, अब हमारी कसम क्या होती है कि अल्लाह को गवाह बनाकर हम कहते हैं अल्लाह की कसम,
کہ ایسے یہ کام ایسے رائٹ. تو یہ اللہ کو ہم گواہ بناتے ہیں نا, تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ تم اللہ کی قسمیں کھا کھا کر تم کہو کہ میں نے اللہ کی قسم یہ بھلائی کا کام نہیں کرنا, یا میں نے یہ نیکی نہیں کرنی, یا میں نے یہ کہو کہ میں نے پرہیزگاری نہیں کرنی, یا کہو کہ میں نے ان دونوں کے درمیان صلح نہیں کرانی. اس چیز کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایسا مت کہو کہ اللہ کا گواہ, اللہ کو قسمیں کھا کر ایسے کہ تم بھلائی سے اپنے آپ کو مت روکو. اور پھر کیوں ایسا ہم, کیونکہ انسان کی نیچر ہے کہ جب وہ کوئی کام اچھا کرتا ہے, یعنی کہ ایک انسان ہے کہ شخص کوئی اچھا کام کر رہے اور دو لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں, ان کو جو ہے سمجھا بجھا کر انسان چاہتا ہے کہ یہ ایک شخص چاہتا ہے کہ ہاں یہ دونوں مل جائیں, لیکن جو اگر کبھی برائی نیکی کرنے والے کی منہ پہ برائی آ جاتی ہے, لوگ اسی کو برا بھلا کرنے لگتے ہیں, تو اس بات پہ وہ قسم کھا لیتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں نے تو اب تمہارے کام میں نے تو اب نیکی کرنی نہیں ہے. اس چیز کو اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ ایسا مت کرو کہ اللہ کی قسم کھا کر اپنے آپ کو بھلائیوں کے کاموں سے مت روکو. اور اس کی بہترین اگزامپل کیا ہے کہ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے جو تھے, ان کے قرابت دار تھے جن کا نام مستح آتا ہے, کہ ان کی وہ فائنینشلی بہت سپورٹ کرتے تھے, ان کے قرابت دار تھے. تو لیکن جب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پر سلینڈر ہوا تو ہی واز the one جس نے جا کے جب حضرت ابو بکر کو پتہ چلا کہ انہوں نے سلینڈر کرنے میں یہ سب سے آگے پیش تھے, تو حضرت ابو بکر کو بہت زیادہ رنج ہوا اور انہوں نے قسم کھا لی کہ میں نے اللہ کی قسم میں نے اب اس کی مدد نہیں کرنی. تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا, وہاں پہ بھی یہی بات کہی گئی تھی اور یہاں پہ بھی سیم بات کہی گئی کہ اللہ کی قسم کھا کر اپنے آپ کو بھلائی کے کاموں سے مت روکو. اگر کسی نے ایسی قسم کھا لیے تو وہ اس کو توڑے اور اس کا کفارہ ادا کرے. اور کفارہ کیا ہے؟ 6 مسکینوں کو کھانا کھلانا. یہ ہم سورہ مائدہ میں پڑھیں گے, لیکن یہاں پر اس کا کفارہ نہیں بتایا گیا جو آگے ہم سورہ المائدہ میں پڑھیں گے, لیکن یہاں ہم بتا دیتے ہیں کہ قسم توڑنے کا کفارہ ہے 6 مسکینوں کو کھانا کھلانا, یا ایک غلام آزاد کرنا, یا پھر اگر کوئی یہ نہیں افورڈ کر سکتا دونوں کام تو پھر وہ 3 دن کے روزے رکھے. یہ ہے کفارہ قسم توڑنے کا. اور یہ قسم اندر بات ہمیں پتہ چلی ان آیات سے کہ قسم صرف اللہ کے نام کی کھائی جا سکتی ہے. ویسے تو قسم کھانا پسندیدہ نہیں ہے, لیکن اگر کبھی انسان قسم کھائے تو صرف اللہ کی قسم کھا سکتا ہے. یہ جو ہمارے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں قسم, میرے بچوں کی قسم, تمہاری قسم, تمہاری جان کی قسم, تو یہ سب چیزیں اس قسم کی قسموں کی کوئی گنجائش نہیں ہے. قسم اگر کسی کو کھانی ہے تو صرف اللہ کی قسم کھا سکتے ہیں. تیسری بات another thing قسم پر کہ جب اللہ تعالیٰ کی کوئی قسم کھا لیتا ہے تو پھر اس کو وہ کام پورا کرنا ضروری ہے, لیکن اگر وہ نہیں کر سکتا تو پھر قسم توڑنے کا کفارہ جیسے ہم نے بتایا. another thing کہ اگر کوئی کسی نے شرکیہ قسم کھا لی ہے جس میں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک آ جاتا ہے, تو اس قسم کو پورا نہیں کیا جائے گا بلکہ اس کو ختم فوراً ہی توڑ دینا ضروری ہے اور توبہ کریں. ٹھیک ہے. اور فرمائے کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. جو کچھ انسان قسمیں کھا کھا کر باتیں کرتا ہے, اللہ تعالیٰ سننے والا بھی ہے اور خوب جاننے والا بھی ہے. پھر اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لا نہیں جو آخذو مؤاخذہ کرتا یا پکڑتا کم تم کو اللہ تعالیٰ. اخذہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں, یہاں پر یہ وہی ورڈ ہے کہ نہیں مؤاخذہ کرتا یا نہیں پکڑتا تم کو اللہ تعالیٰ باللغوی لغو پر, فی ایمانکم تمہاری قسموں کے, ولیکن اور لیکن یؤاخذکم وہ پکڑتا ہے تم کو یا مؤاخذہ کرتا ہے تمہارا, بما ان باتوں پر جو یا اس پر جو کسبت جو کماتے ہیں, قلوب دل کم تمہارے, واللہ اور اللہ تعالیٰ غفور بڑا بخشنے والا, حلیم بہت حلم والا ہے.
تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ایک اور بات بتا دی کہ اللہ تعالیٰ جو لغو قسمیں کیا ہوتی ہیں کہ بے مقصد جو انسان قسمیں کھاتے ہیں، جیسے بعضوں کا تکیہ کلام ہوتا ہے اللہ کی قسم میں نے یہ کہا، خدا قسم، خدا کی ایک بات ایسی ہم دیکھتے ہیں بعض لوگوں کا تکیہ کلام ہوتا ہے اور ان کا کوئی مقصد نہیں ہوتا کہ وہ ایسی قسمیں کھاتے ہیں. تو ایسے مطلب اس بات پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ لغو باتوں پر جو قسمیں کھاتے ہیں، جیسے عرب کلچر میں بھی بہت کامن تھا کہ وہ کہتے ہیں، ابھی بھی ہے کہ وہ ان کی کوئی بات ایسے شروع ہوتی ہے ہمیشہ موسٹ آف دا ٹائم واللہ یا باللہ، وہ تو میں بہت کامن ہے. تو ان کا کوئی مقصد نہیں ہوتا. ان کو لغو کہا گیا ہے کہ یہ لغو قسمیں کھاتی ہیں جو ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی پکڑ نہیں ہوتی، کیونکہ وہ ان کا ارادہ نہیں ہوتا. لیکن اللہ تعالیٰ جو تمہارے دل مطلب کہ اللہ کا نام لے کے جو قسمیں کھاتے ہیں، جو ارادتاً قسمیں کھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ پھر ان پر پکڑ کرتا ہے. اور پھر یہ جو ہم نے آگے پڑھا اور فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور بڑا بردبار بھی ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے دیکھیں پورے قرآن میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی دو صفات ایک ساتھ آتی ہیں، اور اتنی خوبصورت صفات اللہ تعالیٰ چن کے اپنے الفاظ جو ہیں وہ وہاں پہ رکھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو مطلب کتنی بڑی بات ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو لغو باتوں پہ بھی پکڑ ہو سکتی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی یہ اور حلیم ہے، بہت نرم ہے، بہت بردبار ہے، اور یہ کہ علم والا ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہماری پکڑ نہیں کرتا. یہ اس کا احسان ہے. رائٹ. پھر فرمایا للذین، ان لوگوں کے لیے جو، میں ذرا ٹائم دیکھ لوں کیونکہ زیادہ لمبا میں کرنا نہیں چاہتی. للذین، ان لوگوں کے لیے جو یؤلونا، جو قسم کھاتے ہیں. اچھا یہاں پہ جو یہ خاص ورڈ ہے اس کو کہتے ہیں ایلا. ایلا کیا ہوتا ہے کہ بیوی سے الگ رہنے کی جو بندہ قسم کھا لے. کس طرح کا الگ رہنا؟ کہ اس کے ساتھ ہسبینڈ وائف کے جو ریلیشن شپس ہے، کہ کوئی یہ بندہ قسم کھا لے کہ میں نے اپنی بیوی سے یہ والے ریلیشن شپس اتنے عرصے تک نہیں رکھنے، میں قسم کھاتا ہوں. یہ قسم اور اس طرح کی قسم کھانا جو ہے یہ اپنا کوئی غصے میں انسان کھا سکتا ہے. تو اس کو کہتے ہیں ایلا. ٹھیک. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں للذین، واسطے لیے الذین، ان لوگوں کے جو یؤلونا، جو قسم کھاتے ہیں، جو قسم کھا لیتے ہیں، من نسائہم، اپنی عورتوں کے ساتھ، تربصو، انتظار کرنا ہے، اربعتی، 4 اشہر، مہینے، فإن، پس اگر، فاؤ، پھر آئیں، فإن اللہ، پس بے شک اللہ تعالیٰ، غفور الرحیم، بڑا بخشنے والا، مہربان ہے. اللہ تعالیٰ یہاں پہ ایک اور بہت بڑی جو بات ہے اس کو یہاں پر فرما رہے ہیں، حکم دے رہے ہیں کہ جو ایلا کی قسم کھا لیں، یعنی کہ یہ جو غصے میں انسان یہ آدمی قسم کھا لے، جو بھی بتایا کہ میں ایلا کرتا ہوں کہ میں نے اتنے عرصے تک اپنی بیوی سے یہ ریلیشن شپ، ہسبینڈ وائف ریلیشن شپ نہیں رکھنے، تو پھر اس عورت کے لیے اس کو چاہیے کہ وہ، یا آدمی کو چاہیے کہ وہ 4 مہینے سے زیادہ اس کی مدت نہ ہو. کیونکہ جو ہے، اور ایلا جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا تھا. وہ کب کیا تھا اپنی وائفس کے ساتھ؟ کہ جب خیبر کی وار کے بعد جب حالات بہت اچھے ہو گئے تھے اور کافی لوگوں کی مطلب کہ مال غنیمت ملا تھا، تو انہوں نے کہا، ان کی بیویوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، ازواج مطہرات نے، کہ بھی اب تو حالات بہت اچھے ہو گئے ہیں اور تنگی بھی ختم ہو گئی ہے، تو ہمارے بھی نفقات میں کچھ بڑھائے جائیں. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بات پسند نہیں آئی تھی، تو انہوں نے اپنی وائفس کے ساتھ ایلا کیا تھا. تو ایلا کر سکتے ہیں اگر کوئی چاہے، لیکن اس میں اگر یہاں پر جو بات بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ 4 مہینے سے زیادہ نہیں کر سکتے. اس کی مہلت دے دی کہ میکسیمم جو ہے وہ 4 مہینے کی مدت ہے. لیکن اگر کوئی فرمایا کہ اگر کوئی اپنی قسم توڑ کر اپنی وائف کے پاس جلدی آ جاتا ہے تو اس کو پوری اجازت ہے، تو پھر وہ اس کا کفارہ ادا کر کے اپنی وائف کے پاس فوراً آ جائے. اور فإن اللہ غفور الرحیم، بس بے شک اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا، مہربان ہے. اس سے یہ بھی بات پتہ چلتی ہے
کہ مطلب کہ 4 مہینے سے زیادہ اپنے ہسبینڈ وائف کو الگ نہیں رہنا چاہیے، جیسے کہ یہی بات حضرت عمر نے بھی پوچھا تھا اپنے زیادہ جو ہم سیرت میں پڑھتے ہیں کہ وہ جب خلافت کے دور میں جب وہ باہر نکلے جیسے وہ جاتے ہوتے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک عورت جو تھی وہ بہت زیادہ اس کا ہسبینڈ اس کے پاس نہیں تھا اینڈ شی واز کرائنگ اینڈ شی واز میکنگ کا دعا، تو حضرت عمر کو بہت فیل ہوا اور انہوں نے آ کے جو ہے اپنی بیٹی جو حضرت حفصہ تھی امہات المومنین میں سے، ان سے پوچھا اور جو ہے انہوں نے بھی جواب دیا، کیونکہ اسلام میں دیکھیں کوئی شرم ایسی باتوں پہ شرم و حیا تو ہے نہیں، تو انہوں سے پوچھا کہ کوئی عورت اپنے آپ کو کتنی عرصے تک اپنے ہسبینڈ سے الگ رکھ سکتی ہے، رائٹ؟ تو انہوں نے کہا تھا کہ 4 مہینے تک، اس سے زیادہ نہیں۔ تو پھر حضرت عمر نے یہ طے کیا تھا، مطلب کمینڈ کیا تھا کہ بھی کوئی بھی جہاد میں 4 مہینے سے زیادہ جو ہے ڈیوٹی پہ نہ جائے، لیکن اگر کوئی مطلب کہ کوئی میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اگر کوئی ہسبینڈ وائف الگ رہتے ہیں تھوڑی عرصے کے لیے تو اس کی اجازت ہے، لیکن یہ نہیں کہ جو ہے مسلسل اس کو بیوی کو چھوڑ ہی دیا ہے اور وہ سپریٹڈ ہیں اور معلق اس کو رکھ دیے، تو اگر وہ 4 مہینے سے زیادہ ایسا رہے، اس کی اجازت یہاں پر فرمایا کہ میکسیمم وہ 4 مہینے سے زیادہ اس کی مہلت نہیں ہے، یا تو پھر اس کا کوئی مطلب اگر نہیں اس نے اس کا پھر آگے ہم پڑھیں گے کہ اس کا اگر کیا ارادہ ہے تو پھر کیا کرنا اس کو چاہیے، تو ان شاء اللہ پھر ہم وی ول کنٹینیو دا نیکسٹ سیشن، کیونکہ یہ پورا رکو نہیں ہو سکتا تھا، اس میں بہت ساری باتیں تھیں، تو ول کنٹینیو ود دا طلاق ٹاپک جو آ رہا ہے ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم۔ یہاں پہ اپنا ختم کرتے ہیں آج کا ٹاپک۔ سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔